بسم اللہ الرحمن الرحیم، اللہم صلی علی محمد وآل محمد. السلام علیکم. آپ شناسی میں آج ہم گفتگو کریں گے برج حمل کی جو بنیادی خصوصیات ہیں اس کے اندر پائی جانے والی مثبت توانائیاں، اس پہ آج ہم بات کرنے لگے ہیں. برج حمل میں سیارہ شمس کے حامل لوگ اکثر کھلے ذہن کے مالک ہوتے ہیں، انفرادیت پسند، چوکنا، فوری بولنے والے، عمل کرنے والے، پرعزم، صاف گو، فیاض دوست، مہم جو، طاقتور، پہلکار، جرأت مند، پراعتماد اور ذکی ہوتے ہیں. تو یہ آپ لوگوں کے اندر کچھ مثبت توانائیاں پائی جاتی ہیں، لیکن آپ کی خصوصیات کے اوپر ابھی مزید گفتگو جاری ہے. انشاء اللہ تعالیٰ پھر ملاقات ہوگی. اجازت دیجیے. اللہ حافظ.